كل نفس ذائقة. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ حدیث ابو داؤد شریف کی روایت ہے, جس میں آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جس آدمی نے اپنے مسلمان بھائی کی کسی معاملے میں سفارش کی اور پھر اگر اس شخص نے اس سفارش کرنے والے کو سفارش کے بدلے میں کوئی ہدیہ پیش کیا اور اس نے وہ ہدیہ قبول کر لیا, تو وہ سود کے دروازوں میں سے ایک بڑے دروازے میں داخل ہو گیا. محدثین نے اس حدیث کا مطلب یہ لکھا ہے کہ اس حدیث میں جو سود کہا گیا ہے وہ اس اعتبار سے کہ سفارش کرنے والے کو بغیر کسی عوض کے یہ مال حاصل ہو رہا ہے, کیونکہ سفارش کرنا یہ ایک مندوب اور مستحب عمل ہے. اب اس مندوب مستحب عمل کو اس نے یہ ہدیہ لے کر گویا کہ اس کو ضائع کر دیا. رہا مسئلہ جس نے سفارش کری ہے اس کی طرف سے ہدیہ قبول کرنے کا, تو فقہا نے لکھا ہے کہ اگر پہلے سے ہدیے کے لین دین کا معاملہ ان میں آپس میں چلتا ہے تو قبول کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن اگر پہلے سے کوئی ہدیے کا معاملہ لین دین نہیں چلتا بلکہ یہ سفارش کرنے کے بعد ہی اس نے اس کو ہدیہ دیا ہے تو یہ رشوت سمجھی جائے گی اور پھر اس کو قبول نہیں کیا نہیں کرنا چاہیے, اس سے احتراز کرنا چاہیے. لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة دينك بحر من آمال شط